اسی محاسبہ سے چلے میرے بعد ذہن میں آئی کوئی اگر دو منٹ لے رہا ہوں ایکسٹرا تو وہ ذہن میں یہ آئی کہ جب ہم نے حدیث پڑھی اور کچھ اس طرح کی کتابیں پڑھنے کا موقع ملا مدینہ منورہ میں تو الحمد للہ کچھ پاکستان سے علماء ہمارے مدینہ منورہ بھی آیا کرتے تھے عمرے پہ حج پہ تو مدینہ میں رہتے ہوئے الحمد للہ ان تمام مختلف علاقوں سے جو آئے اساتذہ علماء ان سے ملنے کا موقع ملا تو میں نے شیخ عبدالباری انصاری جن کا بار بار ذکر میں کر رہا ہوں آج کی محفل کے اندر ان کو جتنا احترام ہمارے شیخ ارشاد الحق الاثری حفظہ اللہ کرتے دیکھا اتنا احترام کسی بھی شیخ کرتے ہوئے نہیں دیکھا وہ بات وہی ہے کہ علماء جو ہیں وہ علماء کو پہچانتے ہیں حتیٰ کہ ان کی محفل میں شیخ علی بن حسن الحلبی رحمہ اللہ جو شیخ البانی کے خاص شاگرد تھے اور شیخ مشہور حسن سلمان حفظہ اللہ یہ مشائخ بھی جب آتے تو شیخ عبدالباری جو ہے کیونکہ طلبہ ان سے ملنے آئے ہوتے ہیں اور یہ مشائخ بھی ان سے ملنے آتے ہیں مکتبہ دیکھنے آتے تو طلبہ جب سوال کرتے تو شیخ عبدالباری خود جواب دیتے ہیں ان بڑے بڑے مشائخ جو آپ لوگ کے ذہن میں ان کے نام ہیں ان کے ہوتے ہوئے بھی شیخ ارشاد الحق الاثری حفظہ اللہ کے ساتھ کئی بار جانے کا موقع ملا ہمیں شیخ کی محفل میں تو جب بھی شیخ ارشاد الاثری آتے شیخ کہتے الیوم انا لا اجیب الشیخ هو الذی یجیب تو شیخ ارشاد الاثری جو ہیں وہ نہیں مانتے تو شیخ عبدالباری کہتے کہ میں جواب دوں گا اور اس کے بعد تعلیق لگائیں گے آپ تو میرے ہر سوال کے جواب کے بعد آپ تعلیق لگائیں گے بہت شیخ کا وہ احترام کرتے